بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، چھوٹی سی اس مختصر ویڈیو میں بہت قیمتی آزمودہ نسخہ لیکوریا کے لیے۔ ہماری بہنوں بیٹیوں کو یہ اکثر بیماری رہتی ہے مختلف وجوہات کی بنا پہ، میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا۔ ہر قسم کے لیکوریا سے انشاءاللہ مکمل طور پر آرام آ جائے گا، بہترین سادہ سا نسخہ ہے، بے ضرر، اور اس سے کمر درد، کمزوری، وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، لیکوریا کے لیے ہر گھر میں یہ چیز موجود ہے، صرف اس کی مقدار اور ترتیب میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ شاید ویسے بھی آپ اس کو استعمال کرتے ہوں، ہر گھر کی یہ، ہر کچن کی یہ آئٹم ہے، ہر گھر میں موجود ہے۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے ناظرین، کشمش، چھوٹی باریک کشمش کے 21 دانے لینے ہیں۔ یہ ترتیب ذہن میں رکھنی ہے، یہ طریقہ ذہن میں رکھنا ہے، اور یہ وقت جو میں بتانے لگا ہوں، مقدار، اس طریقے سے یہ چیز آپ کشمش استعمال کریں گے، انشاءاللہ پرانے سے پرانا لیکوریا، کمر درد، کمزوری اور رحم کی تمام بیماریاں اس سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو آپ نے کشمش کے 21 دانے صبح نہار مو، ناشتے سے کم از کم ایک گھنٹہ پہلے، کتنے دن تک لینے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ یہ کشمش صاف کر لینی ہے اچھی طرح، صاف شفاف کشمش کے 21 دانے آپ نے صبح نہار مو کھانے ہیں 21 دن تک، بلا ناغا، ناغا نہیں ہونا چاہیے۔ ڈیلی بیسس کی بنیاد پہ بلا ناغا ترتیب سے 21 دانے آپ ہر روز کھائیں، انشاءاللہ لیکوریا کا نام و نشان نہیں رہے گا، اور کمر درد، کمزوری، رحم کی مختلف قسم کی بیماریاں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو جائیں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔